أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم students. آج کے اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ 12 کلاس کی اردو کی جو نیو گرامر آئی ہے، اردو قواعد و انشاء، اس میں اس کے جو آپ کے امپورٹنٹ خط تھے 2024 کے لیے، تو کافی سارے بچے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ ہمارے ساتھ انگلش کا اور اردو کا گیس پیپر شیئر کر دیں اور ہمارے ساتھ ٹپس اینڈ ٹرکس شیئر کر دیں کہ ہم لوگ اردو اور انگلش میں کیسے 90+ اسکور کر سکتے ہیں. تو آپ لوگ اگر میرے چینل پہ نیو ہیں تو لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو آپ نے لازمی پریس کر لینا ہے تاکہ جب بھی آپ لوگ میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ لوگ اس کو فوراً دیکھ سکیں، اور انشاءاللہ آپ کے پیپر بھی اب نزدیک ہیں تو آپ کو فائدہ بھی ہوگا اس سے میری ویڈیوز دیکھ کے، اور آپ لوگ کم وقت کی تیاری سے کافی اچھے مارکس اپنے پیپر میں اسکور کر سکتے ہیں. تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو آپ کے 12 کلاس کے اردو کے جو آپ کا پیپر آنا ہے اس میں جو آپ کے امپورٹنٹ خط ہیں، خط نویسی کا جو آپ کا پورشن آتا ہے 10 نمبر کا، جو امپورٹنٹ خط ہیں اس ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ وہ شیئر کرنے ہیں. تو انشاءاللہ 80% to 90% چانس ہے. بہت سارے بچے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ سر ہمارا جو پیپر ہے وہ نیو بک سے بنے گا یا اولڈ بک سے بنے گا. تو بچے میں نے اس کا آپ کو کافی دفعہ بتا دیا ہوا ہے کہ ظاہر سی بات ہے بکس انہوں نے ایسے تو نہیں نکالی اگر انہوں نے اس میں سے پیپر نہیں بنانا، تو آپ لوگوں نے لازمی اسی میں سے تیاری کر کے جانی ہے. اسی میں سے ہی آپ کا 2024 کا جو اردو کا پیپر ہوگا وہ بن کے آئے گا. تو میں نے فوکس کیا ہے، آپ لوگ نشان لگا لیں، بک کو سامنے رکھ لیں. یہ 10 نمبر کا آپ کے پاس ہے. کچھ بچے بھی پوچھتے ہیں بعد میں کہ سر ہم نے کتنے پیجز کا ایسے جو ہے خط لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بچے آپ لوگ 10 نمبر کا ہے تو آپ لوگ اس کو 2.5 سے 3 پیجز لکھ سکتے ہیں. 2.5 پیج اگر آپ ایک ایوریج اسٹوڈنٹ ہیں تو 2.5 پیج انف ہے. جو ہے کیا کہتے ہیں خطوط، اس میں آپ لوگ کوٹیشنس بھی ایڈ کر سکتے ہیں. کوٹیشن سے مراد ہے حوالے، حوالے میں آپ لوگ حدیثیں ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی بھی آیت کا ترجمہ ایڈ کر سکتے ہیں، کسی کا ورڈ کوٹ کر کے، یا کوئی اچھی بات جو بھی آپ کے ذہن میں اشعار ہیں وہ بھی آپ لوگ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں خط میں. تو اسی طرح اگر آپ لوگ کریں گے، ایک پیج پہ آپ لوگوں نے 1 سے 2 حوالے دینے ہیں. اس کے بعد 2.5 پیج کا آپ لوگ منیمم لکھ سکتے ہیں. اگر آپ لوگ میکسیمم لکھنا چاہتے ہیں، ایک ٹاپر اسٹوڈنٹ ہیں، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کو 8 سے 9 نمبر آپ کے پیپر میں خطوط میں مل جائیں، تو آپ نے اس کا جو ہے نا 3 پیج لازمی لکھ کر آنے ہیں، 2.5 سے 3 پیج. تو یہ آپ کے پاس لکھنے کا طریقہ بھی ہے. بہت سارے بچوں کو جو ہے خط لکھنے میں مسئلہ بھی ہوتا ہے، ان کو طریقہ نہیں پتا ہوتا، تو یہاں پہ انہوں نے بتایا ہوا کہ آپ لوگ کس طرح اپنے خط کو اپنے پیپر میں لکھ سکتے ہیں، اور اسی طرح اسی میتھڈ کو فالو کریں. آپ کے سر نے جو بتایا ہوا ہے وہ بھی میتھڈ آپ لوگ فالو کر سکتے ہیں، جو بیسٹ میتھڈ ہے تو آپ لوگوں نے وہی فالو کرنا ہے. تو جو آپ کے پاس سب سے پہلا امپورٹنٹ خط ہے، دوست کے نام خط، ویری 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 امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد چچا کے نام خط نیچے لکھا ہوا بھی ہے، زندگی کے نصب العین کے متعلق. اس کے بعد تحفہ ملنے پر شکر ادا کرنے کے لیے چچا کے نام، یہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے، ہر سال رپیٹ ہوتے ہیں. تو آپ لوگ ورڈنگ اگر دیکھ رہے ہیں تو ایک دفعہ آپ نے ریڈ کرنا ہے، اور اس کو اپنی ورڈنگ میں آپ لوگ جتنا مرضی لینتھی بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگ اس کو شارٹ کرنا چاہتے ہیں تو شارٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن شارٹ آپ نے 2.5 پیج سے کم نہیں لکھنا اپنے پیپر میں. بار بار آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں، والد صاحب کے نام جو خط ہے، تفریحی مقام کی سیلو کا حال و بیان بیان کرنے کے لیے، یہ بھی کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ آپ کے پاس دوست کے نام امپورٹنٹ ہے، خط دوست کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کے لیے، یہ بھی کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے. نیکسٹ میں آپ کے پاس آتا ہے والد کے نام، ہاسٹل کی زندگی کے بارے میں، یہ والا سکپ کر دینا ہے. اخبار کے مدیر کے نام جو ہے خط، یہ والا بھی کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو یہ آپ کے میں نے آپ کے ساتھ اسی بک میں سے آپ نے کر کے جانے ہیں خط، کسی بک کو آپ نے فالو نہیں کرنا. انشاءاللہ آپ کا 2024 کا پیپر اسی میں سے بنے گا. ظاہر سی بات ہے انہوں نے بک نکالی ہے تو آپ کا پیپر بھی اسی میں سے بنے گا. اور جو دوسری بکس ہیں اس کو بھی اٹھا کر دیکھیں گے نا، گرامرس کی بکس، تو یہی جو ہیں یہی چیزیں اسی بکس میں دی گئی ہیں، کوئی زیادہ ڈفرینٹ نہیں ہے. یہ جو پاس پیپرز میں آپ کے ایسے اور خط مکالمے، یہ جو آپ کے پاس پیپرز ہیں یہی انہوں نے ایک بک اٹھا کے بنا دی ہے. تو یہ آپ کی جو اولڈ بکس تھی اسی میں سے ہی یہ جو ہیں خط دیے گئے ہیں، لیٹرز دیے گئے ہیں. تو آپ نے اس حوالے سے بالکل پریشان نہیں ہونا کہ ہم لوگ نیو بک سے تیاری کریں اولڈ بک سے تیاری کریں. تو آپ نے فرسٹ پریورٹی اپنی نیو بک کو دینی ہے. اگر آپ کا نیو بک کا اچھے طریقے سے تیاری ہو جاتی ہے تو آپ لوگ اپنی جو ہے کسی اور بک کو بھی ٹچ کر سکتے ہیں، لیکن فرسٹ پریورٹی اسی میں سے آئے گا آپ کا پیپر. میں آپ کو 90% گارنٹی دیتا ہوں، کیونکہ یہاں پر آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر انہوں نے بیچ لکھا ہوا تھا، یہ بیچ آپ لوگ فوکس کر کے میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہاں پہ لکھا ہوا ہے 2023 to 2024، تو یہ جو ہے آپ کا 2024 کا پیپر اسی بک میں سے بننا ہے. تو آپ کے ساتھ میں نے کتنے خط شیئر کیے ہیں امپورٹنٹ، میں آپ کو گن کے دکھا دیتا ہوں. ایک یہ والا ہو گیا، نیکسٹ پہ 2 3 4 5 6
छह मैंने आपके साथ लेटर्स जो हैं इंपॉर्टेंट शेयर किए हैं, तो आपने लाजमी लाजमी करके जाने हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपका पेपर इसी में से बनेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ जो आपकी इंपॉर्टेंट दरख्वास्त है आपके साथ वो शेयर कर दूंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।